सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, इतने में सदाई ये अब्दुल्लाह के घर से, मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका। कुल्लीहिम मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लीहिम मोहम्मद सैयदुल कौनैन محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم بو محمد فخر عالم بادشاہ انس جا سربر کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جگہ بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آقا رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی سا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبی کا خیر لیہمی میرے مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے پکارو بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان
اشعار سنتے ہیں. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم. مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيب خلق كلهم. میں گدا تو بادشاہ, میں گدا تو بادشاہ, میں گدا تو بادشاہ, بھر دے پیالہ نور کا, نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. کاف کے سوہا یا برو آنکھیں عین صاد, کاف ہا یا عین صاد, ان کا ہے چہرہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. آقا تو غیر نور, تیرا سب گھرانا نور کا. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں, مرجھایا نہیں کرتے. زباں پر شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے. نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. یہ دربار رسالت ہے, یہاں اپنوں کا کیا کہنا. یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق. لیہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. مل کر یہ سلام کہہ دیتے ہیں حضور کی بارگاہ میں. سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا. سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی. سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی. تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی. تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو. تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو. تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی.